अस्सलाम वालेकुम जी। सियासत पे रोज़ बात होती है तो फिर हम आज भी सियासत पर ही बात करते हैं। ये मैं रावलपिंडी का रहने वाला हूँ, सराफा बाज़ार में काम करता था और उसके बाद चलने वक्त हालात ने यहाँ तक पहुँचा दिया। वहाँ पर ना एक साहब थे, अल्लाह जन्नत नसीब करे, कुरैशी साहब उनको कहते थे हम। वो आते थे और बिजली के, गैस के, पानी के जो बिल होते थे वो कलेक्ट करते थे, और जो भी बिल होता था 100 का, 150 का, 200 का, उस ज़माने में इतने ही बिल आते थे। तो ऊपर कोई मेरा ख्याल है 10-5 रुपये लेते थे और वो सारे इकट्ठे करके ले जाते थे, जमा करवा के आ जाते थे। उनके अच्छे जो है काम हो जाता था। तो मर्ज़ी होती थी कि आप ऊपर दे दें। कुछ लोग ऐसे ही देते थे, वो समझते थे कि शायद ये फ्री में ही काम करते हैं। कुछ लोग देते थे, कुछ लोग ज़्यादा भी देते थे, लेकिन थे वो किताब के कीड़े। और उनके ग्रुप के कुछ लोग थे, वो मेरे वाकिफ़ थे, तो मैं उनके पास जाके बैठा करता था, लेकिन खामोशी से। कम लोगों को पता है कि उनका ग्रुप जो था ना बड़ा स्ट्रॉन्ग था। अच्छा, कुरैशी साहब जो थे ना, वो इंग्लिश भी बहुत क्लास की जो ना बोला करते थे। इवन इतने क्लास की बोला करते थे कि उन्होंने एक लेटर लिखा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को कि तुम्हारी ये जो डिक्शनरी है ना, इसके अंदर ये जो वर्ड है, ये डिक्शनरी नंबर, ये सफ़ा नंबर, ये जो वर्ड है ना, इसके जो मीनिंग्स लिखे हुए ना इंग्लिश टू इंग्लिश, ये गलत लिखे हुए हैं। ये एक्चुअली मीनिंग्स इसके ये हैं। तो ऑक्सफोर्ड ने फिर उनको बाकायदा लेटर भेजा, उन्होंने इनविटेशन भी भेजा कि अगर आप आना चाहें तो आप आएँ और हमारी सलाह करें, ये करें, वो करें। तो लेकिन हम ये जो ना दुरुस्त कर रहे हैं और आगे जो ना ये होगी, और मज़ीद आप हमारी सलाह करें। तो वो जाना तो था ही नहीं, उनका यहाँ पे ग्रुप था। तो वो इसको कहते हैं दरवेश लोग तो होते हैं। तो वो उन्हीं के ग्रुप के ना कुछ लोग थे, वो भी किताब के कीड़े होते थे। तो अक्सर वो उनको मैं देखा करता था। रावलपिंडी सदर में ना पुरानी किताबों का एक वो मेला लगता है, हर पहले जुमे को लगता था, फिर संडे इतवार को लगना शुरू हो गया, छुट्टी जब से तब्दील हुई थी। तो ये बहरहाल पुरानी बात है। तो वहाँ पे मैं अक्सर उनको देखा करता था, उनके ग्रुप के लोगों का। तो यानी कि किताबें एक्सचेंज भी करना, किताबों को, पुरानी किताबें मिल जाना, वो ले लेना। एक दिन सियासी बात ही मैं कर रहा हूँ, एक दिन ना मैं उनमें बैठा हुआ था, तो मैं सिर्फ सुनता था। तो वो बता रहे थे कि जनाब उस टाइम में सेकेंड वर्ल्ड वार में यूं से यूं हुआ, यूं से यूं हुआ, फलाना हुआ, ढिमकाना हुआ। अच्छा, वो बड़ा जो था ना कसाई टाइप का था, जिक्र करते थे हिटलर का कि बड़े मारे उसने बंदे, यूं किया, यूं जालिम थे। लेकिन बाज़ टाइम खूबियों की बात आती थी ना, तो वो क्या बात है, उसने यूं से यूं किया। तो अपनी तो मेमोरी भी इतनी नहीं कि उसको वाक़यात को सही याद रख सकें, लेकिन एक मैं आपको वाक़या बताता हूँ कि भाई उनको ना उनके जो उस ग्रुप के थे ना सेकेंड वर्ल्ड वार में, हमें तो हिटलर का नाम पता है, हमें तो मुसलिनी का पता है। वो बताते थे कि उसकी कैबिनेट फलाने दौर में कितनी थी, फलाने दौर में कितनी थी, उसने कितनी कितनी चेंजेस की, उनके अफसरान की कैसे कैसे प्रमोशन हुई, उनके अंदर सजाएं कैसी हुई, केस कैसे लगे, उनके जजेस कौन से थे। वो बहुत बड़ी चीज थे। तो हमारे जैसा तो जो ना आंखें फाड़ फाड़ के देखता था और कान खोल खोल के सुनता था। बड़ी जबरदस्त एक दफा उन्होंने बात की, कहने लगे वो जो अफसर था ना हिटलर का, अब उसकी तारीफ हो रही, उसकी कंप्लेन फलाने अफसर ने की, फलाने अफसर ने की, फलाने अफसर ने की, और इन सब ने मिलकर ये बात कही कि इसको जो है टूंग देना और हिटलर को की, क्योंकि हिटलर तो वो था अपना जो यानी कि नाज़ीज़ का हेड था। तो वो जो इंसान ना वाकया बताते हैं, और उस तारीख को दी, उस तारीख को दी, उस तारीख को जनाब हिटलर ने कहा तू आया हूँ। तो ये सारे थे कि अज यदि तोन ले जानी है, यानी कि उसका जो ना काम हो जाना, जो भी था। अब ये जो उनसे था ना बता रहे, मतलब वाकयात बता रहे थे, कहते हाँ वो ये उसने लिखा था, ये उसने लिखा था, ये उसने लिखा था, ये काम पक्का था उसका कि वो गया। तो जब वो हिटलर के सामने हुआ और उसके सामने सारी वो थी, तो उसने कहा कि अच्छा ठीक है, तुम अभी इंक्वायरी से पहले ना उसने कहा अच्छा ठीक है, तुम देखो बाहर, और उसको कहा कि भाई क्या मसला है।
یہ کمپلین کیوں ہے؟ اس نے کہا جی یہ کمپلین ایسی ہے، اس کو ایسی ہے، اس کو ایسی ہے. تو جو اس کا جو تھا نا، جو جو آپ کہہ لیں کہ اس کا سیکٹری کہہ لیں یا اسٹاف آفیسر کہہ لیں، تو اس نے لکھا، اس نے کہا یہ بات ہے، یہ بات ہے، یہ بات ہے. اس نے کہا یہ کیوں کیا تم نے، یہ کیوں کیا، اس سے جھگڑا کیوں کیا ہوا، اس سے جھگڑا کیوں ہوا. کہتے تمہارے آفس میں کون سا ایسا بندہ ہے جو تمہارے لیے گواہی دے، تمہارے حق میں گواہی دے کہ تم ٹھیک ہو اور یہ سارے غلط ہیں. اس نے کہا میرے پاس تو کوئی بھی نہیں ہے. اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے، تو تم جو ہے نا کل آفس پہنچو، میں دیکھتا ہوں. صبح ٹائم پہ آفس پہنچا تو وہاں پہ ایک لیٹر پہنچا ہوا تھا، ایک آرڈر پہنچا ہوا تھا کہ تمہارا جو نا آفس کا انچارج نا یہ ہے جس کے اگینسٹ ساروں نے کمپلین کی ہوئی تھی، اور سارے وہ وہیں پہ تھے. اور سب کے لیے لیٹر یہ تھا کہ تم اس کی ماتحتی میں کام کرو گے، اور جو ہے نا میں پھر رپورٹ لیتا رہوں گا. تو اب اس کو جناب انچارج بنا دیا. وہ تو آگے سے ہٹلر تھا، وہ بھی ہٹلر ہی تھا. اس نے جناب ٹنگ کے رکھ دیا، تو یہ کر، تو وہ کر، تو وہ کر، سب کا انچارج بنا دیا. تو بائی پروفیشن، اور اس نے وہ ساری رپورٹس جو نا پہلے لی ہوئی تھیں، تو بتاتے ہیں کہ اس کا انٹیلیجنس جو تھی نا ان سائڈ، وہ بہت ایکسٹراڈنری تیز تھی. تو یہ بھی جو نا واقعات ہوتے ہیں. اب یہ اس کی خوبی بیان کی، لیکن لبے لباب جب ہوتا تھا نا کہ وہ مطلب کیسا بندہ تھا، تو بتاتے تھے وہ ایک کرمنل انٹیلیجنس رکھتا تھا، اور وہ اس کا جو پروپیگنڈا تھا وہ کرمنل تھا، اور وہ ساری مطلب باتیں بری کرتے تھے کہ وہ بہت جناب ایکسٹرا آرڈنری جو تھا نا سلاٹر ہاؤس تھا اس کے پاس. یعنی کہ وہ قتل گاہ کہہ لو، یا اس کو کہہ لو کہ کسائی خانہ، ان سائڈ بھی آؤٹ سائڈ بھی. لیکن جب وہ خوبیاں گنواتے تھے نا اس کی، تو وہ اس لیے نہیں گنواتے تھے کہ وہ غلط تھا تو اس کا ہر کام ہی غلط تھا. نہیں، جو غلط ہوتا ہے نا اس کے کام بھی ٹھیک ہوتے ہیں، تو وہ ٹھیک طریقے سے جو کام کرتا ہے تو وہ غلط کرتا ہے، تو اس کے اوپر وہ بڑی تعریفیں کرتے تھے. تو میرے جیسا بندہ جو تھا نا، جو اس ٹائم میں ایک بچہ تھا، یعنی کہ 20 22 25 سال کے درمیان، آپ اس ایج کو کیا کہیں گے، ٹھیک ہے. تو وہ سمجھ رہا تھا کہ یار نہ تعلیمی قابلیت اتنی، نہ ہماری، وہ اللہ کا شکر ہے کہ وہ زیادہ مطلب اردو بولتے تھے، بڑی اچھی اردو بولتے تھے. کچھ مطلب بیچ میں ٹچ پنجابی کا بھی ہوتا تھا ایک دو طرف سے، اور زیادہ تر جو نا اردو بولتے تھے بہت، کیونکہ یہ ہوتی تھی. اور یہ سارے جو نا انگلش ریڈر تھے. یہ بات بھی ذہن میں رکھی گئی، یہ انگلش ریڈر تھے، اور اس کلاس کی جو نا انگلش ریڈنگ کرتے تھے کہ میں آج کے دور میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ گورا جو انسان نا وہ کانوں میں سے دھوئیں نکالے اس کلاس کی ریڈنگ کرتے تھے. انگلش پہ ان کو عبور حاصل تھا، لیکن جب وہ بات کرتے تھے نا تو ایک دو صرف لہجے کی وجہ سے مطلب ان کی اردو ڈگمگاتی تھی، یہ پتہ لگتا تھا کہ اردو کو یہ بول رہے ہیں. ادروائز تو یہ سارے جو ہے نا اردو اس کلاس کی بولتے تھے جس کا کوئی حساب نہیں. اور ان کے جو الفاظ ہوتے تھے نا، تو اس کے اندر بہت کم ایسا ہوتا تھا کہ وہ انگلش کے لفظ بولیں. جیسے کہ ہمارے جیسا تو جو ہے نا وہ ڈھونڈ کے انگلش کے جو لفظ ہوتے ہیں وہ اردو میں گھسا رہا ہوتا ہے، تو وہ اس طریقے سے بولا کرتے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو اس وقت کی جو سیاست چل رہی ہے نا، اس کے اندر جو ہے نا عمران خان کسی جوڑ پہ نظر نہیں آ رہا. مطلب اس کی اپنی پالیسیز بالکل فارغ ہے، دماغ سے وہ شخص فارغ ہے، مجلول آدمی ہے. اس شخص کو جو لانے والے تھے اور یہ اتنی بڑی جو ڈاکٹرائن کھیلنے والے تھے نا، وہ کون ہے؟ وہ باجوہ بھی نہیں نظر آتا. مطلب اس نے جو پیچھے 2-4 انٹرویوز دیے ہیں جب اس سیٹ سے اترنے کے بعد، ٹو بی ویری فرینک، تو اس میں سمجھ میں آیا کہ یہ تو نیل ہے، یہ تو میجر سے پروموٹ کیسے ہوا ہے. تو اس میں جو انسان یہ اس ادارے کی جو نا پول پٹی کھلتی ہے، ٹو بی ویری فرینک، ٹھیک ہے، یا آپ اس کو بہت ٹو بی ویری فرینک یہ پول پٹی کھلتی ہے کہ یار یہ ان جیسے نیلے اگر چیف تک پہنچ گئے یا لیفٹیننٹ جنرل تک پہنچ گئے تو پھر کیا ہے تمہارے پلے؟ اگر آپ اس کلاس کے کام کر رہے ہو کہ چلو فیض حمید ہمیں نظر آتا ہے کہ ایک
ایول جینیس بندہ جن سے نا وہ نظر آتا ہے, اس کا نیٹ ورک نظر آتا ہے, اس کی ایکسٹرا آرڈنری قابلیت نظر آتی ہے, لیکن اس کو چیف نہیں بننے دیا نیلو نے. تو پیچھے کیا چل رہا ہے؟ ٹھیک ہے, اگر ہمیں نظر آتا ہے تو غفورہ نظر آتا ہے, ٹھیک ہے, بچہ بھی ہوا ہے, کام ڈال کے کتنی خوبصورتی سے باہر نکلا, اور اس ٹائم میں کس جگہ پہ پہنچا ہوا ہے, وہ کس گیم کے اندر ہے, تو وہ بھی ہمیں جینیس نظر آتا ہے. تو یہ عمران خان جو نا میاں محمد نواز شریف کو کہ وہ الفاظ یاد کریں کہ عمران خان تم سے تو ہمارا مقابلہ ہے ہی نہیں, تم تو کسی گنتی میں ہی نہیں ہو. پھر میاں محمد نواز شریف کے وہ الفاظ یاد کریں کہ یہ تو خلائی مخلوق سے ہے, یہ جو ہے نظر نہیں آتی. ٹھیک ہے, تو یہ ساری جو ہے نا گیم, جو ایکسٹرا آرڈنری جو جینیس لوگ ہیں نا جو پالیٹکس کو سمجھتے ہیں, تو ان کی بات آپ دیکھیں کہ وہ کون سا مادہ ہے اس وقت میں جو سرکل کے اندر ہے, جو اتنی بڑی واردات ہو جاتی ہے 9 مئی سے پہلے اور 9 مئی کے بعد, اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور کچھ نظر نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, کنویں میں پھینکنے میں تو آپ کو کسی لا کی ضرورت نہیں ہے, لیکن کنویں سے نکالنے میں آپ کو تمام لاز کی ضرورت ہے. یہ کیا مادہ ہے, یہ لوگوں کو آج بھی پریشان کیوں کیا ہوا ہے؟ یہ بڑی, میں آپ کو ایکسٹرا آرڈنری جو ہے نا, یہ اس سوچ کے بارے میں بات بتا رہا ہوں کہ جب وہاں پہ انسان بیٹھ کر سنتا ہے نا, تو یہ یعنی کہ جو ایول جینیس تھا وہ ہٹلر تھا, لیکن اس کے جو ریڈرز ہیں جب اس کے جینیس بنے پر دیکھتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے کس سے کیا کام لیتا تھا اور اس کے ڈیسیجنز کیا تھے, تو اس کے اندر وہ کس کوالٹی کو رکھتا تھا اور ریڈر کس طریقے سے اس کو ریڈ کرتا تھا. تو اگر آپ اس وقت میں دیکھیں وہی ریڈرز, اس ٹائپ کے ریڈرز اگر آج کی پاکستان کے اندر کی جنگ کو دیکھتے ہیں تو وہ تلاش کرتے ہیں کہ ایکچولی ڈاکٹرائن کون چلا رہا ہے, یہ ڈاکٹرائن کے پیچھے اصل ڈاکٹر کون سا ہے. ایک تو برانڈ ہے نا باجوہ, تو وہ اس کو تو سزا ملنی چاہیے. اگر اس کو سزا نہیں ملتی, فیض حمید کو نہیں ملتی, غفورے کو نہیں ملتی, تو آپ مجھے بتائیں پھر کس کو ملنی ہے. ایک بات سامنے آ گئی, یہ تو فرنٹ پہ کھیل رہے تھے نا, تو یہ سارے موجود ہیں. تو عمران خان تو ڈھکن ہے, اس کو تو مطلب رگڑ دینا چاہیے, کوئی شک نہیں تھا کہ مقام عبرت ہو, ختم ہو جائے. یہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اگر یہ کوئی کہے نا یہ بھٹو کی طرح سے زندہ ہوگا, نہ, یہ کلٹ ہے, اس نے آج ختم ہونا کل مٹ جانا ہے, نعوذ باللہ. ٹھیک ہے, بڑی بات نہیں کرنی چاہیے, لیکن یہ کلٹ ہے کیونکہ یہ اس کے پیچھے کوئی ایک سوچ نہیں ہے. بھٹو کے پیچھے نا آج بھی روٹی کپڑا اور مکان جاگتا ہے, ایک سوچ ہے نا. اچھا, میاں نواز شریف کے پیچھے معاشی ترقی جانتی ہے, خوشحالی جھانکتی ہے, اس کی اسکیمیں بولتی ہیں, اس کا کام بولتا ہے, اس کا روڈ انفراسٹرکچر جو انسانہ بنایا ہوا وہ بولتا ہے, تعلیمی اصلاحات بولتی ہیں, دفاع کے اندر غیر معمولی پاکستان کی ترقی بولتی ہے, پاکستان کے اندر بہتر ہوتا ہوا بجٹ بولتا ہے, بہتر ہوا ٹیکس کا نظام بولتا ہے. تو یہ تمام جو ان سے نا میاں نواز شریف کی جو سوچ ہے نا اس کی عکاسی کرتی ہے, تو وہ بولتی ہے. عمران خان کے پیچھے کیا بولے گا؟ بالکل جذبات, 1 کروڑ نوکریاں, 50 لاکھ گھر, وہ ڈیم جو میاں نواز شریف بنا رہے تھے, اور وہاں پہ جا کے وہ کہتا ہے کہ یہ وہ ڈیم ہے جس کا پانی امپورٹ نہیں کرنا پڑے گا. مطلب عقل میں ہمارے بوتل سے پانی ڈیم میں ڈالنا تھا, یا کسی جگہ پہ ڈالا جاتا ہے, ٹرالا لے کے جاتے ہیں, یا پائپ لگا کے ڈیم میں پانی ڈالا جاتا ہے. عقل کا اس کا جو ہے نا نظام وہ یہاں تک کام کرتا ہے. مطلب وہ بیری کا درخت دیکھ لیا, اس پہ وہ چھتا لگا ہوا دیکھ لیا, بیری کے شہد کا انقلاب آنے والا ہے, یعنی کہ بیری کے شہد پہ جو ہے نا اس نے وہ دیکھ لیا. آواکاڈو دیکھ لیا, میرے بیگم نے گھر میں درخت لگایا, آواکاڈو اس میں سے اگایا. کیا آواکاڈو کا انقلاب آئے گا. ایلو ویرا کہ جی ایک شاخ جو نا ایلو ویرا کی وہ جناب $1 کی 1 پاؤنڈ کی بکتی ہے,
वो खुदा के बंदो वो बेशुमार होता है, जितनी ज़रूरत होती है दे देते हैं। यहाँ पे टैक्सेशन का निज़ाम ऐसा है। वो अवाकाडो, ये अपना एलोवेरा की अगर आप होलसेल में खरीदें यहाँ पे 8-9 सेंट की, 10 सेंट की मिल जाती है। एक जो सा ना डॉलर की बिकती है, यूरो की बिकती है, ठीक है। आप अंदाज़ा लगाएं कि इतना बड़ा मार्जिन होता है। उसमें से आप 20 लेके आते हैं, 7-8 बिक गई, 10 बिक गई तो बहुत बड़ी बात होगी, बाकी आप फेंकेंगे, ठीक है। उसमें बड़ा लंबा मार्जिन होता है, ठीक है, वो फार्मर को मिल रहा होता है। तो यहाँ पे ऐसी चीजें होती है ना, वो ट्रांसपोर्ट में आगे पीछे उसमें खर्चे ज्यादा होते हैं। तो ज़राअत तो ऐसी होती है। ये जानवर ऐसा है इमरान खान, उसको तो सजा देना भी जो इंसान सजा के लिए के ऊपर इल्जाम है, या सजा के को सजा देने वाली बात है। ये तो नमूना है कि जिसको जो है ना पिंजरे में बंद कर देना चाहिए, इस पर टिकट लगाना चाहिए कि जिस सहाफ़ी ने या जिस बंदे ने कोई लतीफ़े सुनने हैं तो इसको पेमेंट करें, हमें कम से कम जो है ना $10 मिलियन पेमेंट करे, तो फिर हम 1 घंटे का प्रोग्राम इसका चलाएंगे और हाथों हाथ बिकेगा। 24 घंटे में से 8 घंटे इसको कहा जाए कि अगर तुझे खाना खाना है ना, रोटी खानी है, तो 8 घंटे तू जो है ना ये बातें करेगा, और हर 1 घंटे का जो है ना $10 मिलियन जो है ना ले। देखो ऐसे ऐसे बिकेंगे, क्योंकि ऐसा ऐसा वो लतीफ़ा सुनाएगा कि उस लतीफ़े का कोई जो है ना कोई सानी नहीं होगा। उसको तो सिर्फ नहीं सजा देनी चाहिए, असल में ढूंढो ये डॉक्टर केड़ा है। तो लेकिन जी सियासत पे बात होती है तो सियासत भी बात करेंगे। ये है आज का ब्लॉग। ओके, अल्लाह हाफिज।